अंकल साहब से मेरा तारफ नहीं करवाएंगे क्या? इसने दादाजी की तरफ देखते हुए सिकंदर साहब से अजीब लहजे में कहा। ये है दिया हैदर, हैदर इंडस्ट्री की मालिक और मेरी प्रिंसेस। सिकंदर साहब ने मुस्कुराते हुए वहां पर मौजूद सबसे इसका तारफ करवाया। दिया हैदर, दादाजी के ने इसका नाम दोहराया। जी हाँ, दिया हैदर, हैदर शाह की इकलौती बेटी दिया, आपके छोटे बेटे हैदर शाह की बेटी, आपकी पोती। पहचान तो गई ही हूँ कि वो है चेहरे पर जलाने वाली मुस्कुराहट से जाए दादाजी से मुखातिब थी। दादाजी इसका कुछ भी नहीं बोल पा रहे थे, सब खामोशी से इसे देख रहे थे। जबकि ज़ैनब बेगम और सिकंदर बेगम खुश थे ये जानकर कि वो हैदर साहब की बेटी है। शाह को तो समझ ही नहीं आ रही थी क्या हो रहा है। वो तो ये भी नहीं जानता था कि इसके चाचू भी हैं। वो इस बात से लाइलम था। तुम मेरे भाई हैदर की बेटी हो, मेरी भतीजी। सिकंदर साहब खुशी के जज्बात लिए इनसे पूछ रहे थे। जी हाँ, आपकी भतीजी। दिया इस वक्त बहुत संजीदा दिखाई दी थी। मेरा भाई हैदर कैसा है? इन्होंने बेचैनी से दरियाफ्त किया। वो इस दुनिया में नहीं रहे। दिया का लहजा तुम नीम हो गया था। दादाजी लड़खड़ाकर गिरने लगे तो शाह ने इन्हें पकड़कर इन्हें गिरने से बचाया। ऐसे कैसे हो सकते? वो कैसे मुझसे पहले इस दुनिया से चला गया? दादाजी इसके सहारे खड़े दुख की कैफियत में बोल रहे थे। हाँ, ये सब आप ही की वजह से हुआ था। इस दिन आपकी तरफ से इनको इतना दुख मिला कि वो मुझे अपनी प्रिंसेस को, इनको सबसे ज्यादा अजीज थी, इसको इसे अकेला छोड़कर चले गए सिर्फ आपकी वजह से। मैं आपको कभी भी माफ नहीं करूंगी। इसकी आंखों से आंसू निकलकर इसके सुर्ख व सफेद गाल भिगो रहे थे। एक तरफ तो मैंने आपसे अपना गरबाना भूल ही गई। वो अपनी गिलासें उतारते हुए अपनी आंसू बेदर्दी से साफ करते हुए गोया हुई। जैसे ही इसने अपनी पलकों की बाढ़ उठाकर दादाजी की तरफ देखा, शाह जो दादाजी के पीछे खड़ा था दिया को देख रहा था। इसकी आंखों को देखते ही शाह की दुनिया साकन होगी। इसे ऐसे लगा इसकी तलाश खत्म हो गई है। वो यक तक दिया को ही देख रहा था। कौन सा तारफ? सिकंदर साहब की तरफ से सवाल किया। मैं दिया अजलान शाह भी हूँ, अजलान शाह की बीवी। इसने सबके सर पर बम फोड़ा। सब शौक की गफियत में दिया को देख रहे थे कि ये वही दिया है जो इनकी गर्म लाजम थी, जो रात की स्याही जैसी स्याह थी, बोल नहीं सकती थी, और यहाँ इन सबके सामने परी जैसा रंग व रूप लिए अपनी खूबसूरत आवाज में इन सब से मुखातिब थी। तुम वो दिया हो जिससे से शाह की शादी हुई थी? सफिया खातून ने इसकी बात की तस्दीक की। हाँ, मैं वही दिया। क्यों मिस्टर अजलान शाह, मैं ठीक कह रही हूँ? पहचान गए हो कि नहीं मुझे? दिया अब शाह से मुखातिब थी, जो टिटकी बांधे से ही देख रहा था। शाह ने हाँ में सर हिलाया। वो अपनी खुशी को बयान नहीं कर सकता लफ्ज़ों में। इसकी दिया जो वापस आ गई थी, वो खुश क्यों ना होता? वहाँ मौजूद सब लोग हैरानी से स्टेज पर मौजूद इन सब को देख रहे थे। ये सब क्या हो रहा है? अब ये एंगेजमेंट नहीं होगी, क्योंकि मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। दिया दो टोक लहजे में सबसे मुखातिब थी। सिकंदर साहब ने सबसे माजरत की तो सब वहाँ से चले गए। दादाजी की तबीयत खराब हो गई थी। शाह इन्हें इनके रूम में लेके गया और डॉक्टर से इनका चेकअप करवाया। डॉक्टर के मुताबिक इन्हें बहुत बड़ा सदमा पहुंचा था, जिसकी वजह से वो बेहोश हो गए थे। सफिया खातून का भी रो रो के बुरा हाल हो गया था कि इनका छोटा बेटा, इनका हैदर, इन्हें छोड़कर चला गया। ज़ीनब बेगम इन्हें संभाल रही थी। सिकंदर साहब सबके चले जाने के बाद दादाजी के कमरे में आ गए। यहाँ दादाजी डॉक्टर के दिए हुए नींद के इंजेक्शन के जरिए से सो रहे थे और शाह इनके पास बैठा था। वो दादाजी के पास बैठ के और इनका हाथ पकड़ कर रो रहे थे। जब शाह ने इन्हें पुकारा, पापा हिम्मत से काम लें, वो इसके गले लग गए। इनके आंसू रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। वो कैसे हम सबको छोड़कर इस दुनिया से जा सकता है? वो मुझे दादाजी माँ जी को बहुत अजीज था, हम सबकी जान थी इसमें। मेरे भाई मुझे छोड़कर चला गया। पापा संभालें खुद को। अगर आप ऐसा करेंगे तो दादाजी और दादों का क्या बनेगा? इन्हें आपकी ज़रूरत है इस वक्त। इसकी बात पर इन्होंने अपने आंसू साफ किए और खुद को नॉर्मल करने की कोशिश की। पापा मुझे चाचू के बारे में बताएं, वो कहाँ थे? हम सबसे क्यों नहीं मिलते थे? और बाहर दिया क्या कह रही थी कि वो दादाजी से मिलने आए और दादाजी ने। शाह ने अपनी बात अधूरी छोड़ दी। सिकंदर साहब ने हैदर साहब के बारे में इसे बताया। वो यहाँ तक दादाजी से मिलने की बात है, मैं नहीं जानता कि हैदर इनसे मिलने आया था और दादाजी ने इसे क्या कहा जिसकी वजह से वो इस दुनिया से चला गया। सिकंदर साहब बोले, ये भी पता चल जाएगा कि क्या हुआ है। आप प्लीज़ हिम्मत से काम लें और चलें, दादों के पास चलते हैं। खुशा के साथ सफिया खातून के पास आ गए। पापा आपकी प्रिंसेस आपकी मौत का बदला लेकर रहेगी। मैंने सबको बर्बाद ना कर दिया ना, तो मेरा नाम भी दिया शाह नहीं। वो हैदर साहब की तस्वीर से मुखातिब थी। इसकी खूबसूरत वोलरीन आंखें रोने की वजह से सुर हो गई थी। वह इस वक्त हवेली के गेस्ट रूम में मौजूद थी। वह शाह की मंगनी के रोकने के बाद गेस्ट रूम में बंद हो गई थी। दिया शाह ने रूम में दाखिल होते ही पुकारा, यहाँ क्यों आई हो? दिया गुस्से से घूर रही थी। क्या मैं तुमसे मिलने के लिए भी नहीं आ सकता क्या? नहीं, तुम मुझसे मिलने नहीं आ सकते। यहाँ जाओ और आइंदा मुझसे बात न करना। दिया बेरुखी से ऐसे मुखातिब थी। तुम क्यों कर रही हो मेरे साथ ऐसा? मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। शाह ने नीम लहजे में पूछा। इस दिया का लहजा इसकी बेरुखी बहुत तकलीफ दे रही थी। मैं नहीं मनाती तुम्हारी मोहब्बत, मानती मोहब्बत को, और तुम्हारी मोहब्बत से कोई फर्क नहीं पड़ता। क्यों
کہ میں تم سے نفرت کرتی ہوں، شاید شدید نفرت۔ دیا صفاقی سے بولتی اس کا دل توڑ گئی تھی۔ دیا شاہ نے آج سے پکارا کہ شاید وہ اس کی بات سن لے۔ میں نے بولا یہاں سے جاؤ، دیا اونچی آواز میں چیخی۔ شاہ چپ چاپ وہاں سے چلا گیا۔ آیا بڑا مجھ سے ملنے والا، تمہیں اتنی تکلیف دوں گی کہ تمہاری ساری محبت ہوا ہو جائے گی۔ دیا نے اسے جاتا دیکھ کر ہنگار بڑھا۔ تم بہت برا کر رہی ہو میرے ساتھ، اور مجھے دیکھو، میں جس کے سامنے کوئی بولنے کی ہمت نہیں کرتا وہ تمہارے سامنے بے بس کھڑا تمہاری ہر بات چپ چاپ سن کر آ گیا۔ واہ رے عشق، تو بھی انسان کو کیا سے کیا بنا دیتا ہے۔ محبوب کی گالیاں بھی محبت ہی لگتی ہیں۔ شاہ اپنی حالت پر ہنس رہا تھا اور ساتھ میں دل ہی دل میں دیا سے مخاطب تھا۔ وہ اس وقت اپنے روم میں موجود تھا۔ علی جیسے صبح دیا فرش سے ناشتہ ٹیبل پر آ کر بیٹھی۔ وہاں سب موجود تھے۔ دیا نے بنا کسی کو مخاطب کیے ناشتہ کرنا سٹارٹ کیا۔ سب اسے دیکھ رہے تھے جو کسی کی بھی پرواہ کیے اپنے ناشتے میں مگن تھی۔ اسے کیا دیکھ رہے ہیں آپ سب؟ ناشتہ ہی تو کر رہی ہوں۔ دیا نے سب کی طرف دیکھا اور ان سے پوچھا، اور ہاں مسٹر مراد شاہ، آپ کب مجھے میرے حصے کی جائیداد دے رہے ہیں؟ وہ اپنے اب دار جی سے مخاطب تھی۔ بیٹا دادا ہیں یہ تمہارے، انہیں دادا کہو، نام نہ لو، ان کا یہ بدتمیزی ہوتی ہے۔ سکندر صاحب نے پیار سے سمجھایا۔ اوہ پلیز آپ مجھے نہ سمجھائیں، مجھے کیا کرنا ہے، مجھے پتہ ہے مجھے کیا کرنا ہے اور کس کو کس طرح ٹریٹ کرنا ہے، اور مجھے سمجھانے کے بجائے آپ اپنی بزنس پہ دھیان دیں، دن بدن خسارے میں جا رہا ہے۔ دیا بدتمیزی سے ان کے سامنے بولتی تھی، اس کا مطلب ہے تم ہی ہو جس کی وجہ سے میرا بزنس خسارے میں جا رہا ہے۔ سکندر صاحب نے شک کا اظہار کیا۔ جی بالکل میں ہی ہوں، ابھی تو میں نے آپ سب کو اور بھی برباد کرنا ہے، آپ کو آسمان سے زمین پر لے آؤں گی، وعدہ رہا آپ سب سے۔ وہ جلا دینے والی مسکراہٹ کے ساتھ وہاں بول رہی تھی۔ تم کیا چاہتی ہو؟ دارجی نے اس سے پوچھا۔ ان کے لہجے میں پہلے جیسی کڑک نہیں تھی۔ حیدر صاحب کی موت نے ان کو اندر سے توڑ کر رکھ دیا تھا۔ آپ سب کو برباد کرنا چاہتی ہوں، آپ سے اپنے پاپا کی موت کا بدلہ لینا چاہتی ہوں، آپ کی وہ انا اور رسول جن کی وجہ سے میرے پاپا مجھے چھوڑ کر چلے گئے، ان کو توڑنا چاہتی ہوں۔ وہ بے دردی سے بول رہی تھی، بنا اس بات کی پرواہ کیے کہ اس کے الفاظ ان سب پر کیا اثر ہو رہا ہے۔ اپنی بات پوری کر کے وہاں نہیں رکی تھی اور اٹھ کر اپنے روم میں چلی گئی، اور وہاں سب اسے جاگتا دیکھتے رہ گئے۔ کیوں کر رہی ہو تم ایسا؟ آج تم نے کتنا برا بیہیو کیا ہے دارجی کے ساتھ، ان کی تب سے طبیعت خراب ہو گئی ہے۔ شاہ اس وقت دیا کے پاس اس کے روم میں موجود تھا۔ تم کون ہوتے ہو مجھ سے پوچھنے والے؟ اور جو تو کچھ تمہارے دارجی کے ساتھ ہو رہا ہے ان کی اپنی وجہ سے ہو رہا ہے۔ لگتا ہے کل کی بےعزتی بھول گئے ہو جو آج پھر منہ اٹھا کر میرے پاس آ گئے ہو۔ بڑے ہی ڈیٹ ہو تم، تو ماننا پڑے گا۔ دیا نے بدتمیزی کی حد پار کر دی تھی۔ دیا اپنی بات مکمل کر کے وہاں سے جانے لگی۔ شاہ نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے جانے سے روکا۔ ہاتھ چھوڑو میرا، دیا چیخی۔ نہیں چھوڑتا، جو کرنا ہے کر لو، اور مجھ سے یہ تم پوچھو کہ میں تمہارا کون ہوتا ہوں؟ تم اچھے سے جانتی ہو میں تمہارا کیا لگتا ہوں۔ جس بات کی وجہ سے تم دارجی کے ساتھ بلکہ ہم سب کے ساتھ برا کر رہی ہو وہ بات مجھ سے شیئر کرو، ہم مل کر اس کا حل نکالیں گے۔ شاہ نرمی سے بول رہا تھا۔ یہ نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ اس کی گرفت سے آزاد کروایا اور ٹیبل پر پڑی چھری اٹھا کر اپنا اس پر ہاتھ کی تھیلی پر کافی گہرا کٹ گرایا جو کچھ دیر پہلے شاہ نے پکڑا تھا اسے جانے سے روکنے کے لیے۔ یہ سب اتنی جلدی ہوا کہ شاہ کو موقع ہی نہ مل سکا کہ وہ دیا کا یہ کرنے سے روک پاتا۔ دیا یہ کیا کیا ہے تم نے؟ کتنا خوب خون بہہ رہا ہے۔ شاہ پریشانی سے اس کی طرف بڑھا اور اس کا ہاتھ تھامنے لگا تو دیا فوراً بول اٹھی، مجھے اب ہاتھ نہ لگانا ورنہ میں اپنے ساتھ اس سے بھی برا کروں گی۔ یہ جو میں نے اپنا ہاتھ پر زخم کیا ہے اس وجہ سے کہ تم نے اس ہاتھ کو پکڑا تھا۔ اب مجھے ہاتھ لگانے سے پہلے سوچ لینا، میرے جسم کے جس بھی حصے کو چھو گے میں اسی حصے کو زخمی کر لوں گی۔ دیا بے دردی سے بولتی اسے حیران کر گئی تھی۔ وہ حیران تھا کہ میرے ہاتھ لگانے کی وجہ سے اس نے اپنے ساتھ کیا کر لیا۔ شاہ کو دکھ بھی ہوا، وہ بہت ہوا کہ وہ اس سے اتنی نفرت کرتی ہے کہ اسے اس کا ہاتھ لگانا تک پکڑنا سے ناگوار گزرتا تھا۔ اچھا نہیں لگتا نا ہاتھ؟ تم میرے ساتھ چلو، ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں، پٹی کروانا، بہت خون بہہ رہا ہے۔ شاہ سے سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا جو غصے میں آ کر اپنا ہی نقصان کر رہی تھی۔ نہیں تم جاؤ، میں خود ہی پٹی کر لوں گی۔ یہ اس وقت بہت تکلیف میں تھی لیکن اس کی آنکھوں سے ایک بھی آنسو نہیں نکلا تھا۔ وہ شاہ کے سامنے رونا نہیں چاہتی تھی۔ ٹھیک ہے میں چلا جاتا ہوں، نورا خالہ کی بیٹی کو بھیج رہا ہوں، اس سے پٹی کروا لینا۔ شاہ اس کو ایک نظر دیکھتا وہاں سے چلا گیا جس کی چہرہ درد ضبط کرتے کرتے سر ہو گیا تھا۔ اس کی جاتے ہوئے زمین پر بیٹھی چلی گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ اسے اس وقت حیدر صاحب کی بہت یاد آ رہی تھی۔ پاپا آ جائیں نا، آپ کی پرنسس کو اس وقت بہت درد ہو رہا ہے، آ جائیں نا واپس پلیز، روتے روتے انہیں پکار رہی تھی۔ میرا تمہیں چھونا اتنا برا لگتا ہے کہ تم نے اپنا ہاتھ ہی زخمی کر لیا۔ کیوں کرتی ہو تم مجھ سے اتنی نفرت؟ میں نے تو ہمیشہ تم سے محبت ہی کی ہے، پھر کیوں مجھے بدلے میں محبت کی بجائے نفرت دے رہی ہو؟ میرا کیا قصور ہے؟ شاہ اپنے روم میں بیٹھا دیا سے دل میں شکوے کر رہا تھا۔ شاہ دار جی اس کے کمرے میں آئے اور اسے روتا ہوا دیکھ کر تڑپ اٹھے۔ کیا ہوا؟ نیچے کیوں نہیں بیٹھے ہو؟
और रो क्यों रहे हो? दादाजी ने इसे उठाया, अपने मुकाबले खड़ा किया। दादाजी, मैंने दिया का हाथ पकड़ लिया था। आज इसने मेरे हाथ पकड़ने की वजह से इसने अपना वही हाथ जख्मी कर लिया। बहुत गहरा जख्म लगा है इसे, बहुत बहा है, दर्द खून बहा है दादाजी। इसको तकलीफ में देखकर मुझे दर्द हो रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे इसे नहीं मुझे जख्म लगा है। इसे नहीं, वो क्यों ऐसा कर रही है मेरे साथ? मैंने तो इसके साथ कुछ भी बुरा नहीं किया। वो मुझे मेरी मोहब्बत की सजा दे रही है। वो नफरत करती है दादाजी मुझसे। क्यों दादाजी, क्यों बताएं ना? वो रोते हुए बच्चों की तरह बोल रहा था। जैसे बच्चे को उसकी पसंद की चीज़ ना मिले तो अपने बड़े के पास आता है। शाह का भी यही हाल था। वो भी दादाजी के सामने अपना दुख बयान कर रहा था, इससे अपने दिल की बातें कह रहा था। दादाजी आंखों में नींद हो गई थी शाह को इस हालत में देखकर। आप इसे कहें ना, वो मुझसे नफरत ना करे, इसे समझाए ना दादी। अच्छा, तुम फिक्र न करो, मैं इससे बात करूंगा, तुम संभालो खुद को। दादाजी ने इसे तसल्ली दी। आज तो बड़े बड़े लोग कहे मुझसे मिलने। दिया दादाजी को अपने रूम में देखकर बोली, तुम क्यों शाह को तकलीफ दे रही? इसका इस सब में कोई कसूर नहीं है। वो तुम्हारा शोर है, कोई गैर तो नहीं जिसके हाथ लगाने से तुमने खुद को जख्मी कर दिया। तुम्हारी वजह से शाह अपने रूम में बैठा रो रहा है, तुम्हारी तकलीफ और तड़प रहा है। दादाजी बोले, वाह, मतलब तेरा तीर इस बार भी निशाने पर लगा है। वो खुश होते हुए बोली। दादाजी हैरानी से इसकी तरफ देख रहे थे। क्या मैं इससे क्या बात कर रहा हूँ और ये क्या जवाब दे रही है, और ऊपर से खुश भी हो रही है? अरे हैरान ना हो, मैं बताती हूँ क्यों खुश हूँ। मैं जानती हूँ शाह आपकी कमजोरी है, आपका डांडा पोता है, ये इसकी तकलीफ आपको तड़पा देती है। और आपका शाह मेरे इश्क में पागल है ना। बेवकूफ़ आपका शाह, जो इससे नफरत करती है और इसे देखना तक गवारा नहीं करती करती इसकी वजह से मर्द होकर भी रो रहा है। शाह तकलीफ में है तो आप भी इस वक्त तकलीफ में हैं, इसलिए तो दौड़े चले आए मेरे पास। शाह की बात करना मेरा यही तो प्लान था कि आपकी कमजोरी पर वार करूं, जो आपको अंदर से हिला कर रख दे, और मेरा ये प्लान काम कर रहा है। अभी तो मैं आपको और आपके लाडले को और तड़पाऊंगी, तकलीफ दूंगी, आपकी नाक को तोड़ के रख दूंगी। दिया ने इनकी हैरानगी अच्छे से दूर कर दी थी। क्या कर लोगी शाह को छोड़ने के बदले? क्या लोगी शाह को छोड़ने के बदले? दादाजी बोले, मैंने छोड़ा तो था आपकी शाह को, मेरे बाद इसकी हालत देख तो ली थी होगी आपने। अब अगर मैं गई तो आपका लाडला मर जाएगा। दिया सफाकी से बोलती इसके दिल पर वार कर की थी। खबरदार, जो तुमने शाह के बारे में आइंदा ऐसे कहा तो अल्लाह मेरे शाह को मेरी भी जिंदगी लगा दे। दादाजी शाह तड़प उठे थे। मत करें शाह के साथ ऐसा, तुम जो होगी मैं करने को तैयार हूँ। दादाजी हारे हुए लहजे में गोया हो जानते थे कि इनका पोता इससे कितनी मोहब्बत करता है। वो वाकई में इसके बगैर मर जाएगा। मेरे पापा मुझे लौटा दें, मैं शाह को दिल से कबूल कर लूंगी, इसे किसी शिकायत का मौका नहीं दूंगी। बोल लें, देंगे ना मेरे पापा मुझे वापस? दिए की आंखों से आंसू निकल कर इसके गाल भिगो गए थे। मैं ऐसा कैसे कर सकता हूँ, इसे कैसे वापस ला सकता हूँ? ये मेरे बस की बात नहीं। दादाजी बोले, तब फिर जो आप चाहते हैं वो भी मेरे बस की बात नहीं। मैं वही करूंगी जो मेरे दिल कहेगा। मुझे दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक सकती, समझे आप? अब आप जा सकते हैं। दिया बदतमीजी की हर हाथ पार कर चुकी थी। दादी वहां से चुपचाप चले गई, क्योंकि वो जो मांग रही थी वो इसे नहीं दे सकते थे। इनके जाने के बाद तैयार होने चली गई, क्योंकि इसे अश्विन साहब के घर जाना था। हेलो वाली, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ, तुम सुनाओ कैसी हो? और कब वापस आओगी? हम सब तुम्हारा बहुत मिस कर रहे हैं। जी मैं बहुत ठीक हूँ, और आज ही आ रही हूँ आपके पास। दिया ने इसकी बात को जवाब दिया। वो तैयार होने के साथ साथ अली से बात कर रही थी। इसने फोन स्पीकर पर लगाया हुआ था। वो ये तो अच्छी बात है, जल्दी आओ, फिर मैं बेसब्री से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ। अली चहकते हुए बोला, क्यों भाई, मेरा इंतजार क्यों किया जा रहा है? आप इतना खुश क्यों हो रहे हैं? दिया ने इससे इसकी खुशी की वजह पूछी। तुम आओगी तो तुम्हें इससे मिलवाऊंगा जिससे मैं मोहब्बत करता हूँ। अगर तुम ना आई तो वो भी नहीं आएगी। क्या मतलब वो भी नहीं आएगी? दिया ने अली की बात पर हैरानगी से पूछा। ओहो, आओगी तो सब पता चल जाएगा। अच्छा, अब मैं ऑफिस का काम खत्म कर लूँ, फिर रात को मिलते हैं। ओके ठीक है, अल्लाह हाफिज। दिया ने फोन बंद कर दिया। जैसे ही वो दरवाजे की तरफ मुड़ी, इसका ने शाह को दरवाजे में खड़ा पाया। इसे देखकर दिया की पेशानी पर बिल पड़ गए। शाह इसके पास कुछ फासले पर खड़ा हो गया। क्यों आई हो यहाँ? अली कौन है? मैंने इससे एक दिन तुम्हारे साथ रेस्टोरेंट में भी देखा था। इसके साथ तो तुम बहुत हंस हंस की बातें करती हो। शाह इससे इस्तफार कर रहा था। इसने दिए को हाथ लगाने की गलती नहीं की थी, क्योंकि इसे पता था कि वो इसके हाथ लगाने पर क्या करेगी। तुम से मतलब अपने काम से काम रखो, मेरे मामले टांग मत तोड़ाओ, समझे? दिया इसे गुस्से से बुरा। क्यों मैं तुमसे ना पूछूं? मैं शोर हूँ तुम्हारा, हर हक रखता हूँ तुम पर। शाह को अब इसकी बातों में गुस्सा आ रहा था। तुम मुझ पर कोई हक नहीं रखते, और ना ही मैं तुम्हें खुद पर कोई हक दिया है। इस बात को अपने दिमाग में बिठा लो, अच्छा रहेगा तुम्हारे लिए। दिया ने इसकी बात से जाते हुए इसके कान में सरगोशी की। इसका नाजुक सा खुशबू सा वजूद शाह के होश पर हवासों पर तारी हो रहा था। वो अपनी तमाम तब खूबसूरती के साथ शाह के इतने करीब थी कि शाह इसकी सांसों तक को महसूस कर सकता था। दिया से बुध ना छोड़कर अपने हैंड बैग, मोबाइल, गाड़ी की चाबी लेकर रूम से चलेगी।
جیسے وہ لانچ پہنچی اس کا سامنا صفیہ خاتون سے ہوا، وہ ان کو اگنور کرتی ہوئی وہاں سے جانے لگی، لیکن ان کی پکار نے اس کی قدم روک لی۔ بیٹا، انہوں نے دیا کو پکارا۔ جی بولیں۔ دیا نے مڑ کر ان کی طرف دیکھا۔ بیٹا، مجھ سے کیسی ناراضگی؟ میرا تو سارے کیسے میں کوئی بھی قصور نہیں ہے۔ میں نے تو ہمیشہ حیدر کے بابا سے اس کی سفارش ہی کی تھی، لیکن انہوں نے آج تک میری ایک بھی بات نہ سنی، اور میرا بیٹا مجھے چھوڑ کر چلا گیا۔ وہ روتے ہوئے بولی۔ دیو کو انہیں دیکھ کر افسوس ہوا اور دکھ ہوا۔ جانتی تھی کہ جو بھی آج تک ہوا اس میں ان کا کوئی قصور نہیں ہے۔ میں آپ سے ناراض نہیں ہوں۔ دیا نے ان کے پاس بیٹھتے ہوئے ان کے دونوں ہاتھ تھام لیے۔ انہوں نے دیا کو گلے سے لگایا۔ انہیں دیا سے اپنے بیٹے حیدر کی خوشبو آ رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ان کا حیدر ان کے گلے لگا ہوا ہے، ان کے پاس ہے۔ دیا کی آنکھیں بھی ان کے گلے لگ کر نیم ہو گئی تھی۔ اچھا، اب میں چلتی ہوں، مجھے اسود انکل کی طرف جانا ہے، پھر وہاں سے میں اپنے گھر چلی جاؤں گی۔ آپ سے مل کر اچھا لگا۔ دیا ان سے الگ ہوتے ہوئے بولے۔ اچھا، خیر سے جاؤ بیٹا، واپس کب آؤ گی؟ واپسی کا کوئی پتہ نہیں، کیونکہ مجھے آفس بھی جانا ہوتا ہے۔ پہلے ہی 2 دن کے لیے سب کچھ مینیجر کے حوالے کر کے آئی ہوں۔ پتہ نہیں کیا ہوا ہوگا ان 2 دنوں میں میرے پیچھے۔ جب بھی ٹائم ملا آپ سے ملنے ضرور آؤں گی۔ دیا بولی۔ اچھا ٹھیک ہے بیٹا۔ انہوں نے اس کی پیشانی چومی۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ بیٹا۔ یہ باہر طرف چل دی، جہاں اس کا ڈرائیور اور گارڈ اس کا انتظار کر رہے تھے۔ ہاں جی، یہ بتاؤ کون ہے جس سے آپ محبت کرتے ہیں؟ وہ اس وقت علی کے ساتھ اس کے آفس میں موجود تھی۔ میں جس سے محبت کرتا ہوں اس کا نام وانیہ ہے۔ علی مسکراتے ہوئے گویا ہوا۔ آپ کی سیکرٹری وانیہ اس کی بات کر رہے ہیں؟ دیا نے اس سے پوچھا۔ ہاں، اسی کی بات کر رہا ہوں۔ علی مسکراتے ہوئے اسے دیکھ رہا تھا جو اب اس سے گڑ رہی تھی۔ میری ناک کے نیچے اتنا سب کچھ ہوتا رہا، مجھے پتہ بھی نہ چلا۔ دیا نے اسے مسکراتے ہوئے گوری سے نوازا۔ اب ایسی بھی کوئی بات نہیں، میں نے تمہیں بتایا تو تھا کہ میں کسی سے محبت کرنے لگا ہوں۔ اب مجھ پر الزام تو نہ لگاؤ، واٹس ناٹ فیئر۔ علی نے معصوم سے منہ بنایا۔ چلو کوئی نہیں، معاف کیا آپ کو، کیا یاد کریں گے؟ اب یہ بتائیں شادی کب کر رہے ہیں؟ اور وانیہ جانتی ہے کہ آپ اس سے محبت کرتے ہیں؟ نہیں، میں نے وانیہ سے اس بارے میں کوئی بات نہیں کی، سیدھا اس کی گھر رشتہ ہی لے کے جاؤں گا، اور شادی تو تب ہوگی جب رشتہ پکا ہوگا، اور تمہیں میری بہن ہونے کے ناطے میری شادی کی بات ماما پاپا سے کرنی ہے، اور میری شادی کی ساری شاپنگ کرنی ہے، میری مدد بھی کرنی ہے۔ علی بولا۔ ٹھیک ہے، جیسے میرے بھائی کا حکم۔ اس نے اپنا سر خم کیا۔ کیسے ہیں داجی؟ آپ سب نے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ شاہ ان سب سے غصے کا اظہار کر رہا تھا۔ داجی اس وقت ایمرجنسی میں موجود تھے، ان کو ہارٹ اٹیک ہوا تھا۔ شاہ کام کے سلسلے میں اسلام گیا ہوا تھا جب داجی کو اٹیک ہوا۔ اتفاق سے سکندر صاحب اس وقت حویلی آئے ہوئے تھے جب داجی کی طبیعت خراب ہوئی تھی، اور انہیں اور صفیہ خاتون کو لے کر ہسپتال گئے تھے، جہاں داجی کی ایمرجنسی میں ایڈمٹ کیا گیا تھا۔ ابھی ڈاکٹر اندر ہی ہیں، جب باہر آئیں گے تو پتہ چلے گا۔ اب تم بس دعا کرو۔ سکندر صاحب نے اسے حوصلہ دیا جو پریشانی سے ادھر سے ادھر ٹہل رہا تھا۔ شاہ صرف سر ہلانے پر اتفاق کیا تھا۔ اتنے میں ڈاکٹر بھائی کیسے ہیں؟ اور ڈاکٹر شاہ نے ڈاکٹر سے پوچھا۔ وہ اب ٹھیک ہے، خطرے کی کوئی بات نہیں، بس احتیاط کیجیے گا، آئندہ ان کو کوئی سٹریس نہ ہو، نہیں تو ان کی طبیعت پھر سے خراب ہو جائے گی۔ کچھ دیر میں ہم انہیں روم میں شفٹ کر دیں گے، آپ ان سے مل لیجیے گا۔ اور ہاں، وہ بے ہوشی میں کسی دیا کا نام لے رہے ہیں، ہو سکے تو انہیں ملوا لیں، وہ ان سے ملنا چاہتے ہیں۔ ڈاکٹر اپنی بات مکمل کر کے وہاں سے چلے گیا۔ شکر ہے اللہ کا۔ صفیہ خاتون نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ سب نے بھی اللہ کا شکر ادا کیا۔ بیٹا، تم فون کر کے دیا کو بلا لو، زنور بیگم نے شاہ سے کہا۔ ٹھیک ہے، میں کل کرتا ہوں پر دادو آپ بات کریں گی؟ اس سے میری آواز سنتے ہی اس نے کال کاٹ دینی ہے۔ شاہ نے کہتے ساتھ ہی کال ملا کر صفیہ خاتون کو موبائل دیا۔ السلام علیکم، کیسی ہیں آپ؟ دیا نے ان سے پوچھا۔ میں تو ٹھیک ہوں بیٹا، پر کیا ہوا آپ بولے؟ پر کیا؟ دیا نے پریشانی سے پوچھا۔ تمہارے دادا کی طبیعت خراب ہے، وہ اس وقت ہاسپٹل میں ہیں، تم سے ملنا چاہتے ہیں، آ جاؤ تم یہاں۔ صفیہ خاتون بولی۔ ٹھیک ہے، میں آتی ہوں۔ دیا نے ان سے ہاسپٹل کا ایڈریس پوچھ کر کال بند کر دی۔ کیا ہوا دیا، کس کا فون تھا؟ علی نے اس سے پوچھا۔ وہ ابھی بھی علی کے ساتھ اس کے آفس میں تھی جب صفیہ خاتون کا فون آیا۔ دادو کا فون تھا، وہ دادا کی طبیعت خراب ہے، مجھ سے ملنا چاہتے ہیں۔ دیا نے اس کی بات کا جواب دیا۔ تم جاؤ، تم بلکہ میں بھی تمہارے ساتھ چلتا ہوں۔ علی بولا۔ ٹھیک ہے، چلیں۔ دیا اس کے ساتھ ہسپتال آ گئی، جہاں سب سے پہلے موجود تھے۔ السلام علیکم، دیا اور علی نے سب کو سلام کیا۔ وعلیکم السلام، سب نے جواب دیا۔ شاہ علی کو گھور رہا تھا، اسے علی کا دیا کے ساتھ گھومنا پھرنا اچھا نہیں لگتا تھا۔ جاؤ مل لو ان سے، صفیہ خاتون نے اسے اندر جانے کو بولا۔ وہ سر ہلاتی ہوئی اندر داخل ہوئی۔ داجی اس وقت ہوش میں آ چکے تھے، وہ اس کو اندر آتا دیکھ چکے تھے۔ داجی نے اسے اپنے پاس آنے کا اشارہ کیا۔ پتہ نہیں کس طاقت کے تحت اس کے قدم داجی کی جانب اٹھنے لگے۔ وہ خود کو داجی کے پاس جانے سے نہیں روک پائی، وہ اب ان کے بیٹ کے پاس کھڑی تھی۔ بیٹا مجھے معاف کر دو، میں پہلے ہی بہت دکھی ہوں، میری وجہ سے میرا بیٹا مجھے چھوڑ کر چلا گیا۔ داجی نے روتے ہوئے اپنے ہاتھ اس کے سامنے جوڑ دی۔ نہیں، دیا نے تڑپ کر ان دونوں ہاتھوں کو پکڑ کر ان کے بند ہوئے ہاتھ کھول دیے اور روتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ آپ مجھ سے معافی نہ مانگیں، معافی تو مجھے آپ سے مانگنی چاہیے، میں نے آپ کے ساتھ بہت بدتمیزی کی، پلیز آپ مجھے معاف کر دیں۔ وہ روتے ہوئے بول رہی تھی۔ معافی نہ مانگو بیٹا،
میں جانتا ہوں تم پر کیا گزری ہوگی جب تمہارا باپ تمہیں اکیلا چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ اس کی جدائی تمہارے لیے بہت بڑا دکھ تھا اور تم اس وقت تھی بھی اکیلی۔ تم نے جو بھی کیا وہ تمہاری اپنے باپ سے محبت تھی جس کے تحت تم نے سب کیا۔ دارجی بولے۔ ان کے سینے پر سر رکھ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ دارجی اس کا سر اور کمر سلا رہے تھے۔ انہیں ایسا لگا جیسے ان کا بیٹا کئی سال بعد ان کے گلے لگ گیا ہے۔ دیا کو بھی ان سے اپنے پاپا کی خوشبو آ رہی تھی۔ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے وہ اپنے پاپا کی ہوش میں ہے۔ اچھا بیٹا اب اور رونا نہ، بس اور نہیں رونا، دارجی بولے تو اس نے اٹھ کر پیچھے بیٹھتے ہوئے اپنے آنسو صاف کر دارجی کو بھی آنسو صاف کیے۔ اب مسکرا کر دکھا اور دارجی نے بولنے پر مسکرا دی جس سے اس کے ڈمپل نمودار ہوئے۔ دارجی بھی اسے دیکھ کر مسکرا دی۔ اتنے میں سب اندر داخل ہوئے اور ان کو مسکراتا دیکھ کر سب خوشی سے کھل اٹھے۔ سلو ہوگی راتا پوتی میں؟ صفیہ خاتون نے ان سے پوچھا۔ ہاں ہوگی، میری پوتی بہت اچھی ہے، دارجی مسکراتے ہوئے بولے۔ اور میں دارجی شاہ جی وہ شاہ بولا تم بھی اچھے ہو پر دیا سے کم۔ دارجی مسکرا رہے تھے۔ یہ تو غلط بات ہے دارجی، آپ نے پارٹی بدل دی، شاہ منہ بناتے ہوئے شکوہ کیا۔ سب شاہ کی شکوے پر مسکرا دیے سوائے دیے کے۔ وہ بالکل سنجیدہ بیٹھی تھی۔ دیا نے شاہ کے علاوہ باقی سب سے بھی اپنے برے رویے اور بدتمیزی کے لیے ان سے معافی مانگی۔ سب نے کھلے دل سے اسے معاف کر دیا۔ پاپا کیوں چلے گئے آپ مجھے چھوڑ کے؟ کوئی بھی نہیں ہے جس سے میں اپنے دل کی حال اپنا دکھ کہہ سکوں۔ بہت سے لوگ ہیں میرے ارد گرد پر آپ کی کمی کوئی بھی پوری نہیں کر سکتا۔ جب بھی لڑ لگتے ہیں، تکلیف ہوتی ہے، آپ کی یاد بہت آتی ہے، پر آپ میرے پاس نہیں ہوتے، آپ کی جدائی اور مجھ سے سہی نہیں جاتی۔ میں دن بدن اندر سے ختم ہو رہی ہوں۔ آپ میرے لیے دعا کریں نا کہ اللہ یا تو مجھے آپ کی جدائی سہنے کا حوصلہ اور ہمت دے دے یا پھر مجھے آپ کے پاس بلا لے۔ اور مجھ سے نہیں سہا جاتا، آپ کی پرنسس کو بہت مس کرتی ہے۔ وہ روتے ہوئے ان کی تصویر کو کبھی سینے سے لگاتی، کبھی چومتی اور کبھی اس پر پیار سے ہاتھ پھیری تھی۔ رو رو کے اس نے اپنی آنکھیں سجا لی تھی۔ اس کی ہچکیاں بند ہو گئی۔ شاہ کافی دیر سے اس کے روم کے دروازے پہ کھڑا دکھ سے اسے روتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ اب اس سے اور برداشت نہ ہوا، دیا کے پاس آ گیا۔ دیا شاہ اس کے پاس ہی بیڈ پر بیٹھ گیا۔ اس نے اپنی سرخ ہوئی آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا۔ ان سے کہو نا وہ آ جائیں، وہ بس نہیں آ رہے مجھ سے ان کے بغیر۔ دیا اپنے حواسوں میں نہیں تھی، اس لیے شاہ اس کی طرف سے بات کر رہی تھی، ورنہ تو شاہ کو دیکھنا تک گوارا نہیں کرتی تھی، بات کرنا تو دور کی بات۔ جہاں وہ گئے ہیں وہاں سے وہ کبھی بھی واپس نہیں آ سکتے۔ اس طرح نہ رو، تمہارا اس طرح رونا تڑپنا ان کی روح کو کتنی تکلیف دیتا ہوگا، خود کو سنبھالو۔ تم اپنا ہر درد، ہر خوف، ہر تکلیف مجھ سے شیئر کر سکتی ہو، میں ہوں نا تمہارے لیے۔ شاہ نے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ کر اس سے اپنی موجودگی کا ہاتھ دلایا۔ دیا نے اس کے قریب ہوتے ہی اپنا سر اس کے سینے پر ٹکا دیا۔ شاہ نے اس کے گرد اپنے بازو کا خسارہ بنا لیا۔ کیوں چلے گئے وہ مجھے اکیلا چھوڑ کر؟ وہ روتے ہوئے اس کے سینے سے لگ کر بول رہی تھی۔ نہ رو پلیز، تمہارے آنسو میرے دل پر گر رہے ہیں، مجھے تکلیف دے رہے ہیں، شاہ نیم لہجے میں بولا۔ دیا کے رونے میں اور تیزی آ گئی۔ اپنے پاپا کے جانے کے بعد اس کو پہلا سہارا ملا تھا جس کے ساتھ وہ اپنا دکھ بانٹ سکتی تھی۔ شاہ نے اسے زور سے خود میں بیچ لیا، وہ اس کے بازو میں بری طرح ٹوٹ رہی تھی۔ دیا کافی دیر کے بعد شاہ نے اسے پکارا لیکن اس طرف سے کوئی جواب نہ آیا۔ شاہ نے اسے خود سے دور کرتے ہوئے اسے دیکھا تو غصہ ہو چکی تھی۔ اس نے احتیاط سے اسے لٹا دیا اور اس پر اچھے سے کمفرٹیبل اڑا دیا۔ جیسے ہی شاہ وہاں سے جانے لگا، دیا نے اس کا ہاتھ پکڑ کے اسے روک دیا۔ شاہ نے مڑ کے اس کی طرف دیکھا تو اس کی آنکھیں بند تھیں۔ شاہ نے اپنا ہاتھ چھڑوانا چاہا، دیا نے اس کا ہاتھ نہ چھوڑا، مجبوراً اسے دیا کے پاس بیٹھنا پڑا۔ پلیز نہ جاؤ، دیا سوتے ہوئے بڑبڑائی۔ شاہ اس کی بڑبڑاہٹ سن چکا تھا۔ جان اذلان، ایک موقع تو دو مجھے، میں تمہارے سارے دکھ خود میں سمیٹ لوں گا، تمہاری زندگی خوشیوں سے بھر دوں گا، شاہ نیم لہجے میں بول رہا تھا۔ شاہ نے اس کی پیشانی پر اپنے لب رکھ دیے۔ اس نے اپنا ماتھا اس کے ماتھے سے ٹکا دیا۔ شاہ اس کے پاس ہی لیٹ گیا۔ شاہ کا ہاتھ ابھی تک دیا کے ہاتھ میں ہی تھا۔ دیا سوتے ہوئے بھی اس کے سینے پر اپنا سر ٹکا چکی تھی۔ شاہ کا دل اس کی اس درجہ قربت پر بہت تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ جان اذلان، کیوں میرا امتحان لینے پر تلی ہوئی ہو؟ کیوں میرے اتنے قریب آ گئی ہو؟ میں تو پہلے ہی تمہارے لیے بہت تڑپا ہوں، شاہ اس سے کہہ رہا تھا جو نیند کی وادی میں گم اس کے اتنے قریب تھی کہ شاہ اس کی سانسیں اپنے سینے پر محسوس کر سکتا تھا۔ صبح تم مجھے اپنے اتنے قریب دیکھ کر غصہ کرو گی اور میرا ہی قصور نکالو گی۔ شاہ اپنے دل اور جذبات پر قابو پاتے ہوئے خود سے دور کرنا چاہا تو دیا نے اس کی شرٹ اور زوروں سے پکڑ لی۔ شاہ نے بھی ہار مانتے ہوئے اس کے گرد اپنے بازوؤں کا خسارہ بنایا اور اپنے بازو میں چھپا لیا۔ کافی دیر شاہ جاگتا رہا اور اس سے محسوس کرتا رہا، بہت محبت کرتا ہوں میں تم سے، عشق ہو تو میری محبت کو مجھے قبول کر لو پلیز۔ شاہ سوئی ہوئی دیا سے مخاطب تھا۔ کچھ ہی دیر بعد شاہ پر بھی نیند کی دوائی بھی مہربان ہو گئی تھی۔ اوہ ہیلو مسٹر، اٹھو، دیا نے اسے چھوڑا جو ابھی تک سو رہا تھا۔ دیا کی آنکھ اگلے دن 12 بجے کھلی تھی اور شاہ کو اپنے بیڈ پر اپنے اتنے قریب پا کر اس کا پارا ہائی ہو گیا۔ وہ شاہ کو جاگا رہی تھی جو ابھی تک سویا ہوا تھا۔
जिस की आंखें खोली तो दिया को खुद को घूरते हुए पाया। वही हुआ ना जिसका खदशा था। शाह ने दिल में सोचा, उठ बैठा। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? दिया ने इससे सख्त लहजे में पूछा। तुमने ही तो रोका था, इसलिए रुक गया। शाह ने इत्मीनान से जवाब दिया। मैंने रोका था तो तुम क्यों रुके? वैसे भी इस वक्त मैं अपनी ख्वाहिशों में नहीं थी। क्यों कर रही हो तुम मेरे साथ ऐसा? तुम सबसे सुलह कर चुकी हो, पर मुझसे ही क्यों इग्नोर करती हो? मुझसे बुरे तरीके से पेश आती हो? क्यों? मैं तुम्हारी बात का जवाब देना जरूरी नहीं समझती हूँ। और अब निकलो यहाँ से। ये जज्बात से आरी लहजे में गोया हुई। ऐसे तो ना जाने वाला मैं भी पहले वजह बताओ। छा जाने को तैयार नहीं था, वहीं उड़कर बैठ गया। ये मुसलसल से घूर रही थी। कोई वजह नहीं है, तुम जाओ यहाँ से। नहीं जाऊंगा, पहले वजह बताओ। तुमसे नफरत करती हूँ। सुन लिया, आप जाओ। तुम मुझसे नफरत नहीं करती हो, ये बात मैं जानता हूँ। मैंने कई बार तुम्हारी आंखों में अपने लिए मोहब्बत देखी है, जिसे तुम छुपाने की कोशिश करती हो। कोई नहीं है मुझे तुमसे मोहब्बत। ये अच्छी ही बड़ी मेरी आंखों में आंखें डालकर यही बात कहो एक बार। ये ने इसकी आंखों में देखा, जहाँ सिर्फ इसकी मोहब्बत ही मोहब्बत थी। क्यों नहीं जा रहे हो? प्लीज चले जाओ यहाँ से। दिया मिन बड़े लहजे में बोली। तुम क्यों कर रही हो मुझसे, मुझे खुद से दूर? क्यों खुद को और मुझे तकलीफ दे रही हो? मान जाओ ना, अगर मुझसे कोई गलती हो गई है मुझे माफ़ कर दो। मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूँ। शाह ने इसके आगे अपने दोनों हाथ जोड़ दिए। शाह की आंखें नीम हो गई थी। दिया ने रोते हुए इसके दोनों हाथ थाम लिए। मैं तुम्हारी ज़िंदगी में शामिल होगी तो तुम्हारी ज़िंदगी मुश्किल हो जाएगी। मैं आज तक अपने पापा के अलावा किसी से क्लोज नहीं हो पाई, अपनी नेचर की वजह से। तुमसे दूर इसलिए रहती हूँ ताकि मेरी वजह से तुम्हें मुश्किल ना हो। अगर मैंने तुमसे रिश्ता कायम कर लिया ना, तो मैं एक पल के लिए भी खुद से दूर नहीं जाने दूंगी। मैं इस मामले में ऐसी हूँ। तुम मुझसे उतार जाओगे, मुझे छोड़ कर दोगे और मैं मर जाऊंगी ऐसा, अगर ऐसा हुआ तो। इसलिए मैं ऐसा कुछ नहीं चाहती। तो नहीं, तुम अपनी ज़िंदगी गुजारो और मैं अपनी। हमारे लिए यही ठीक रहेगा। दिया शाह की तरफ देखते हुए बोल रही थी। तुमने सोच में भी केस लिया कि मैं तुम्हें छोड़ दूंगा या तुमसे उतार जाऊंगा? मुझे कबूल कर लो, बदले में चाहे सारी उम्र अपने पास ही बिठाए रखना, मुझे कोई इतराज नहीं। शाह इसका चेहरा अपने दोनों हाथों में भरे हुए बोल रहा था। मुझे कुछ टाइम चाहिए। दिया ने इसे टालने की कोशिश की और इससे दूर खड़ी होगी। ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी, पर ज़्यादा देर ना करना। क्या पता मेरी ज़िंदगी का मैं रहूं या ना रहूं। शाह इसे कहता वहाँ से चला गया। दिया इसे जाता देखती रही। इसलिए मैं ऐसा कुछ चाहती ही नहीं कि तुम अपनी ज़िंदगी गुजारो और मैं अपनी। हमारे लिए ही ठीक रहेगा। घोड़े बहुत अच्छे हैं। क्या मैं हॉर्स राइडिंग कर सकती हूँ? ये ने शाह से फरमाइश की। तुम्हें आती है हॉर्स राइडिंग? शाह ने इससे पूछा। हाँ आती है, थोड़ी बहुत। दिया और शाह ने इस दिन के बाद इस बारे में कोई बात नहीं की थी। आज वो दोनों फार्म हाउस पे आए हुए थे। अच्छा, और मेरे साथ? शाह इसे अपने साथ लेने अपने पसंदीदा घोड़े के पास ले आया। इसी घोड़े पर बैठकर खुद इसे पीछे घोड़े पर बैठ गया और घोड़े की लगाम पकड़ ली। तुम क्यों बैठे हो? दिया ने अपने धड़कते दिल के साथ शाह से पूछा। मेरा भी दिल कर रहा था हॉर्स राइडिंग करने का। शाह शोह लहजे में गोया। किसी और घोड़े पर बैठ जाओ, मेरे साथ नहीं। दिया बोली। नहीं, मैं तो इसी घोड़े पर बैठना है। शाह ने घोड़े को भगाना शुरू कर दिया। काफी देर बाद शाह ने घोड़े को रोका और खुद नीचे उतर कर दिया को भी नीचे उतार दिया। दिया का मुंह बना हुआ था। शाह इसका फूला हुआ मुंह देखकर मुस्कुराया। दिया, मजा नहीं आएगा जो उसे मुंह फूला रखा है। हाँ, दिया कहती हुई वहां से चली गई। शाह मुस्कुराते हुए इसके पीछे चला गया। वो लोग फार्म हाउस से हवेली की तरफ जा रहे थे कि अचानक इनकी गाड़ी के आगे दो गाड़ियां आके रुकी। उनके जाने का रास्ता बंद कर दिया। मजबूरन शाह को गाड़ी से रोकनी पड़ी। इन गाड़ियों में 8 लोग बाहर आए। शाह को खतरे का एहसास हुआ। ये क्या है हो रहा है? अजलानगी लोग कौन है और हमारी तरफ क्यों आ रहे हैं? दिया ने इससे पूछा। दिया, फिक्र नहीं कर, मैं हूं ना। शाह ने फौरन गाड़ी रिवर्स की और गाड़ी भगाना शुरू कर दी। वह सब लोग गाड़ी में सवार होकर शाह की गाड़ी के पीछे करने लगे और इनकी गाड़ी पर गोलियां चलाने लगे। एक गोली इनकी गाड़ी के टायर में लगी, जिसकी वजह से गाड़ी लड़खड़ा गई। शाह ने गाड़ी बड़ी मुश्किल से कंट्रोल की। गाड़ी रोककर शाह ने दिया को अपने साथ लिया और भागना शुरू कर दिया। वो लोग भी इनके पीछे कर रहे थे। दिया और शाह जंगल में पहुंच चुके थे। दिया दफ्तर पर चढ़ना आता है? शाह ने इससे पूछा, जो इस वक्त हिरनी की बच्ची की तरह सहमी हुई थी। दिया ने नफी में सर हिलाया। अच्छा, मेरी कमर पर चढ़ जाओ और मुझे कस कर पकड़ लो। दिया ने इसकी कमर पर चढ़कर इसको कस कर पकड़ लिया। शाह इसलिए एक घने दरख्त पर चढ़ गया, जहां वो आसानी से खड़े हो सकते थे और इन लोगों से छुप भी सकते थे। शाह ने दिया को दरख्त के साथ खड़ा किया और खुद इसकी तरफ रुख करके बैठ खड़ा हो गया। दिया इसके से चिमट कर खड़ी थी। दिया, वो लोग हमारे पास पहुंच चुके हैं, तुम आवाज ना निकालना वरना हम पकड़े जाएंगे। शाह ने इसके कान में सरगोशी की। दिया ने इसके साथ लगे ही हाँ में हालिया। शाह ने अपना मोबाइल साइलेंट मोड पर किया और खुदा का शुक्र भी किया कि इसका मोबाइल
پینٹ کی پاکٹ میں ہی تھا۔ وہ اکیلا ہوتا تو اس لوگوں سے لڑنا ان کا منہ توڑ دیتا، پر اس کے ساتھ دیا تھی جس کی وجہ سے اس سے بھاگنا ہی عافیت جانی۔ وہ لوگ کافی ان کو ڈھونڈتے رہے اور ناکام ہو کر لوٹ گئے۔ ان کے جانے کے تقریباً آدھے گھنٹے بعد شاہ نے اپنے سیکرٹری کو فون کر کے ان لوگوں کا پتہ کرانے کا بولا اور حویلی فون کر کے ڈرائیور کو فون کر کے گاڑی یہاں لانے کا کہا۔ اور کتنی دیر یہاں رہنے ہیں، مجھ سے اور کھڑا نہیں ہو جا رہا۔ دیا بولے، چلو چلتے ہیں۔ دیا اس لیے درخت سے نیچے آ گیا۔ مجھ سے چلا نہیں جا رہا۔ دیا بے بسی سے بولی، بھاگنا اور اتنی دیر کھڑے رہنے کی وجہ سے دیا کی ہمت جواب دے گی تھی۔ شاہ نے اس کی طرف دیکھا جس نے رو رو کر اپنی آنکھیں سجا لی تھی۔ شاہ کو ان لوگوں پر بہت غصہ تھا جن کی وجہ سے اس کی دیا۔ شاہ نے اسے اپنے بازو میں بھر کے چلنا شروع کر دیا۔ دیا اس کے گلے میں اپنی باہیں ڈالے اسے دیکھ رہی تھی جو اس وقت بہت غصے میں دکھائی دے رہا تھا۔ شاہ اسے روڈ تک لے آیا جہاں ڈرائیور گاڑی کے ساتھ موجود تھا۔ دیا کو گاڑی کی پچھلی سیٹ پر بٹھا کر خود بھی اس کے ساتھ بیٹھ گیا اور ڈرائیور کو گاڑی چلانے کا بولا، تم جاؤ، میں کام سے جا رہا ہوں، رات تک واپس آ جاؤں گا۔ حویلی پہنچ کر شاہ اسے بولا، کہاں جا رہے ہو؟ بس ہے ایک کام۔ شاہ نے اسے ٹالا، وہ اسے بتا کر اور پریشان نہیں کرنا چاہتا تھا۔ تم ان لوگوں کے پیچھے جا رہے ہو نا؟ دیا نے اس کی طرف دیکھا۔ ہاں، ان کا ہی پتہ کرنے جا رہا ہوں۔ میں ان کو چھوڑوں گا نہیں۔ ان کی ہمت بھی کیسے ہوئی ایسے کرنے کی؟ شاہ غصے سے لال ہو رہا تھا۔ اگر تمہیں کچھ ہو گیا تو کچھ نہیں ہوگا، ڈونٹ وری، تم جاؤ۔ شاہ نے اس کے گال تھپتھپایا۔ دیا اس کے گلے لگ گئی۔ شاہ نے اسے خود میں بیچ لیا۔ بہت ہی غلط وقت چنا ہے تم نے، شاہ شوخ لہجے میں بولا۔ دیا فوراً اس سے دور ہوئی اور خود کو ملامت کیا کیونکہ وہ اسے کر بیٹھی تھی۔ اللہ حافظ۔ شاہ مسکراتے ہوئے بولا، اللہ حافظ، دھیان رکھنا اپنا، اوکے۔ شاہ وہاں سے چلا گیا اور دیا حویلی کے اندر آ گئی۔ بتاؤ، کس کے کہنے پر تم نے مجھ پر حملہ کیا تھا؟ شاہ کے ہاتھیں ان لوگوں میں سے ایک لگ گیا تھا جن لوگوں نے اس پر اور دیا پر حملہ کیا تھا۔ شاہ نے پہلے اچھی طرح اس کی درگت بنائی۔ جب وہ مار کھا کھا کے نڈال ہو گیا تب شاہ نے اسے پوچھا، بولو۔ شاہ نے اس کا منہ اپنے ہاتھ میں لے کر بچایا جس سے وہ کڑا کے بتاتا ہوں۔ وہ آدمی بولا۔ شاہ نے اس کا منہ چھوڑ دیا۔ مجھے بلال صاحب نے بھیجا تھا آپ پر حملہ کرنے کے لیے۔ اس آدمی نے شاہ کی بات کا جواب دیا۔ اس کی تو شاہ نے پاس پڑی کرسی کو غصے سے ٹھوکر لگائی۔ چھوڑ دو اسے شاہ، اپنے آدمی سے کہتا ہوں۔ وہاں سے چلا گیا۔ شاہ سیدھا بلال کے پاس اس کے گھر پہنچا۔ گارڈ نے اسے دروازے پر روکنے کی کوشش کی لیکن وہ نہ رکا اور انہیں دھکا دیتا اندر آ گیا۔ تم لوگ جاؤ، بلال نے گارڈ سے کہا جو شاہ کے روکنے اس کے پیچھے آ رہے تھے۔ گارڈ وہاں سے چلے گئے۔ شاہ غصے سے بلال کی طرف آیا اور ایک زوردار کولسا اس کے منہ پر چڑھا دیا۔ بلال دور جا گرا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میرے اوپر حملہ کرانے کی؟ شاہ غصے سے دوڑا۔ بلال غصے سے اٹھا، شاہ پر وار کرنا چاہا تو شاہ نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے کچھ بھی کرنے سے باز رکھا۔ تم نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا، وہ بھی میرے ہی گھر میں؟ بلال غصے سے بولا۔ ہاں، میں نے تم پر ہاتھ اٹھایا۔ شاہ ایک اور مکہ اس کے منہ پر مارا، پھر ایک مکہ اس کے پیٹ میں مارا۔ شاہ غصے سے پاگل ہو رہا تھا۔ شاہ پاگلوں کی طرح بلال کو مارنا شروع کر دیا۔ بلال شاہ کا مقابلہ نہیں کر پا رہا تھا، وہ نیچے پڑا ہوا تھا اور شاہ اوپر سے اسے مار رہا تھا۔ اب آئندہ مجھ پر حملہ کرانے سے پہلے سوچ لینا، اور اس بار تو زندہ چھوڑ رہا، آئندہ نہیں چھوڑوں گا۔ شاہ غصے سے اسے ٹھوکر مارتا وہاں سے چلا گیا۔ پتہ نہیں کہاں رہ گیا، ابھی تک نہیں آیا۔ دیا لاؤنج میں صوفے پر بیٹھی ہوئی تھی، کافی دیر اس کا انتظار کرتی رہی، پھر وہ نہ آیا۔ دیا کی آنکھیں لگی اور صوفے پر سر ٹکا کر سو گئی۔ شاہ جب حویلی آیا تو لاؤنج میں دیا کو صوفے پر سوتے پایا۔ شاہ جو غصے میں تھا، دیا کو دیکھتے ہی اس کا سارا غصہ اڑنچو ہو گیا۔ وہ مسکراتے ہوئے صوفے کے پاس آیا اور گھٹنوں کے بل فرش پر دیا کے پاس بیٹھ گیا۔ شاہ نے دیا کا ایک ہاتھ جو صوفے سے لڑک رہا تھا اپنی مضبوط ہاتھوں میں لے لیا۔ شاہ نے اس کے ہاتھ کو اپنے لبوں سے چھوا، پھر اس نے دیا کے چہرے پر آئے بال پیچھے ہٹائے تو دیا ہلکا سا گسمگائی۔ شاہ نے فوراً اس سے اپنے ہاتھ پیچھے کر لیا۔ کافی دیر شاہ ویسے ہی بیٹھا دیا کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیے اس کو دیکھتا رہا۔ شاہ نے دیا کے نرم و ملائم گال کو اپنی 2 انگلیوں سے چھوا اور اس کی پیشانی چوم لی۔ آئی لو یو جان اذلان۔ شاہ نے اس کے کان میں سرگوشی کی اور اس کے کان کی لوک کو اپنے لبوں سے چھوا۔ اذلان نے اسے اپنے باہوں میں بھرا اور اٹھایا، اس کی روم میں لے جا کر اس کے بیڈ پر لٹا دیا اور خود اپنے روم میں چلا گیا۔ السلام علیکم۔ دیا نے ناشتے کی ٹیبل پر سب کو سلام کیا۔ وعلیکم السلام۔ سب نے مسکراتے ہوئے گرم جوشی سے اس کے سلام کو جواب دیا۔ کچھ ہی دنوں میں سب کی آنکھوں کا تارا بن گئی تھی۔ دادی تو اس کے دیوانے ہو گئے تھے، وہ انہیں شاہ سے بھی زیادہ عزیز ہی ہو گئی تھی۔ دادا جان میں کل واپس جا رہی ہوں، کافی دن ہو گئے ہیں، بزنس مینیجر کے حوالے کیا ہوا ہے۔ دیا بولی، ٹھیک ہے بیٹا جاؤ، پر آؤ گی کب؟ دادی نے اس سے پوچھا۔ 1 ہفتہ تو لگ ہی جائے گا، سنڈے کو آ جاؤں گی واپس۔ دیا نے ان کی بات کا جواب دیا۔ رہو گی کہاں؟ صفیہ خاتون نے اس سے پوچھا۔ اپنے گھر، اور کہاں رہوں گی؟ دیا نے سواری نظروں سے ان کی طرف دیکھا۔ نہیں، تم اب اکیلے نہیں رہو گی، سکندر اور زینت کے ساتھ ان کے گھر میں رہو گی۔ دادی بولے، ٹھیک ہے، ان کے ساتھ ہی رہوں گی۔ اور کوئی حکم؟
दिया ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, नहीं और कुछ नहीं। दादाजी मुस्कुरा रहे थे। शाह दीवानों की तरह डटकी बांधे इसे देख रहा था। दिया ने इसे घूरा और फिर भी इसे देखने से बाज न आया। कब तक दिया और शाह इस तरह रहेंगे? अब हमें इनकी दोबारा से शादी कर देनी चाहिए। सफिया खातून ने दादाजी से कहा। वो दोनों इस वक्त अपने रूम में थे। हाँ, मैं भी यही सोच रहा हूँ। दादाजी पर सर्च लहजे में गोया, फिर आप सबसे बात करें और कोई डेट फिक्स कर दें। हम धूमधाम से इन दोनों की शादी करेंगे। ठीक है, मैं इस संडे सबसे बात करूँगा। सब यहाँ ही होंगे। दादाजी इनकी बात का जवाब में बोले। दिया, और कितना टाइम लोगी? शाह ने से पूछा। दिया जो रेलिंग से टेक लगाए चांद को देख रही थी। शाह की आवाज़ अपने हाथों से बाहर आई। वो जैसे ही शाह की तरफ मुड़ी, शाह के सीने से इसका सर टकरा गया। शाह इसके बिल्कुल पीछे खड़ा था। ने पीछे होने चाहा पर वो ऐसा न कर पाई क्योंकि पीछे रिंग थी और निकल कर जाने लगी। वहां से शाह ने रिंग पर इसके दोनों तरफ अपने हाथ रख दिए। इसके फरार के सारे रास्ते बंद कर दिए। तुमने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। शाह इसकी तरफ झुका। दूर रहो मुझसे, फिर देती हूँ तुम्हारी बात का जवाब। दिया ने इसके सीने पर हाथ रख के उसे खुद से दूर करने की कोशिश की। शाह इससे दूर हो गया पर रिंग पर से दिया के गिर्द अपना हाथ न हटाया। अब बोलो। शाह आंखों में मोहब्बत का जहां बादगी से देख रहा था। मेरी कुछ शर्तें हैं, मान लोगे तो मैं हाँ कर दूंगी। दिया के गदा से बोली, ठीक है, तुम्हारी हर मंजूर। पहले सुन तो लो, इतनी भी क्या जल्दी है मिस्टर। अच्छा चलो बताओ क्या शर्तें हैं तुम्हारी? शाह ने इससे पूछा। मेरी हर बात मानोगे? दिया ने अपनी पहली शर्त इसके सामने रखी। तुम्हारी हर बात मानूंगा। शाह फौरन बना दिया। इसकी जल्दी पर मुस्कुरा दी। तुम्हारे डंपल बहुत प्यारे हैं। शाह इसके डंपल को अपने एक हाथ से छुआ। थैंक्स। दी ने इसके हाथ अपने गाल से हटाया। मुझ पर गुस्सा नहीं करोगे और ना ही मुझे कभी डांटोगे, ये भी मंजूर है। सियासत छोड़कर अपने पापा का बिजनेस ज्वाइन करोगे तो मैं इसी दिन तुम्हारे अब बोलो मंजूर है? दिया अपनी आखिरी और सबसे बड़ी शर्त इसके सामने रखकर इसको ही देख रही थी। मंजूर है। शाह बिना वक्त ये बोला। सोच लो एक बार, फिर मैं तुम्हें तुम्हारी बात से फिरने नहीं दूंगी। सोच लिया। शाह दिया की बात के जवाब में बोला। ठीक है, जिस दिन सियासत छोड़ दोगी इससे अगले दिन हम दोबारा से शादी करेंगे। मुझे बहुत शौक है पाकिस्तानी शादी देखने का। दिया बोली। ठीक है, ऐसे ही होगा। मैं दादाजी से बात कर लूंगा और सियासत भी छोड़ दूंगा। अब तो वैसे भी इस हफ्ते ही हमारी हुकूमत के 5 साल मुकम्मल हो जाएंगे। मैं हमेशा के लिए सियासत को हैदराबाद कर दूंगा। वैसे एक बात बताओ, तुम्हें मेरे सियासत में रहने से क्या प्रॉब्लम है? शाह ने से कहा। बस है कोई प्रॉब्लम, साथ मेरे साथ रहोगे तो पता चल जाएगा कि मैंने क्यों ये शर्त रखी थी। दिया बोली। ओके। शाह ने सर हिलाया। अब तुम जाओ। दिया बोली। शाह इसकी तरफ झुका तो दिया ने अपने चेहरा दूसरी तरफ मोड़ लिया। शाह ने इसका चेहरा हाथ से पकड़कर अपनी तरफ की और इसकी आंखें चूम ली। दिए का दिल दग दग कर रहा था। हमेशा जब भी शाह इसके पास आता था इसके साथ ऐसे ही होता था। वो कभी समझ ही नहीं पाई थी कि इसके साथ ऐसा क्यों होता है। आई लव यू, शाह ने कहते साथ ही इसे अपने बाहों में ले लिया। दिया भी अपने बाजू इसकी कमर के गिर्द लिपट लिया। ओके, गुड नाइट, अब तुम सो जाओ, काफ़ी रात हो गई है। शाह नरमी से इसे खुद से दूर करता इसकी पेशानी चूमता वहां से चले गया। इसकी जाने के बाद ये भी रूम में आ गई और बेड पर लेट गई। कुछ ही देर में वो नींद की वादी में उतर चुकी थी। दादी ने सबसे बात की शाह और दिया की शादी के बारे में। सबको भला क्या एतराज होना था, सब ही बहुत खुश थे। शाह तो खुशी से दीवाना हो जा रहा था। इसने सियासत को हमेशा के लिए हैदराबाद कह दिया था। दादी को भी इसके फैसले से कोई इतराज नहीं था। आए दिया को माइयों बैठाया दिया गया था। शाह से मिलना चाहता था पर कोई इसे मिलने ही नहीं दे रहा था। रात ये दिया को अपने रूम में अकेला पाकर वो उसके रूम में आ गया। दरवाज़ा लॉक कर लिया। दिया अभी तक जाग रही थी और खिड़की से टेक लगाए चांद को देख रही थी। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर दरवाजे की तरफ मुड़ी और वहाँ शाह को पाया। तुम इस वक्त यहाँ क्या कर रहे हो? दिया ने इससे पूछा। शाह चलता हुआ इसके पास आ गया। तुमसे मिलना है, तुम्हें देखने आया हूँ। शाह मोहब्बत से चूर लेजे में कहता इसके हाथ थाम चुका था। मिल लिया और देख भी लिया, अब जाओ तुम यहाँ से, मुझे सोना है। दिया ने अपना हाथ छुड़ाया। बहुत जालिम हो तुम दिया। शाह ने ठंडी आ पड़ी। दिए कि इसके अंदाज पर खिलखिलाकर हंस दी और शाह इसकी हंसी की शहर में खोया। इसको टिटकी बांधे देख मोहब्बत पाश नजरों से देख रहा था। और हेलो मिस्टर, क्या हुआ, बुद्ध क्यों बन गए हो? दिया ने इसको बुद्ध बना देखकर इसके सामने हाथ हिलाया, जिसे शाह होश की दुनिया में वापस लौट आया। तुम्हें कभी किसी ने बताया कि तुम्हारे खिलखिलाकर हंसना अगले बंदे का दिल लूट लेता है? शाह गबरू लहजे में बोलता इसे देख रहा था। नहीं, किसी ने नहीं बताया। दिया इसकी आंखों में देखती मुस्कुराती हुई बोली। चलो अब मैंने तो बता दिया ना, इसलिए मेरे अलावा किसी और के सामने खुल के ना हंसना। मैं नहीं चाहता मेरे अलावा और कोई भी तुम्हें चाहे, तुम सिर्फ मेरी और सिर्फ मेरी। शाह इसकी पेशानी पर अपनी मोहब्बत की मेहर लगा चुका था और दिया धड़कते दिल के साथ नजरें झुका गई थी। अच्छा वैसे दिया, तुमने जो हुलिया हवेली में नौकरानी बनने के लिए अपनाया था, कोई भी देख कर नहीं कह सकता
اس گنگی اور سیاہ رنگت والی لڑکی کے پیچھے جنت کی حور سے بھی زیادہ خوبصورت حسینہ ہوگی، جس کی آواز اتنی خوبصورت ہے کہ دل کرتا ہے بندہ بیٹھ کے اسے سنتا رہے۔ میں بھی تو یہی چاہتی تھی کہ کسی کو پتہ نہ چلے میری اس لیت کا، اس لیے میں نے وہ حلیہ اپنایا تھا۔ میں جب حویلی آئی تھی نا کرم چاچا کی بھتیجی بن کر، میرا کوئی خاص پلان نہیں تھا دادا جان سے بدلے لینے کا، پر تم ملے اور مجھ پر لٹو ہو گئے۔ میں بہت خوشی تھی کہ چلو دادا جان کی کمزوری ہاتھ آ گئی میرے لیے۔ پھر میں خود ہی میرے پلان کا کامیاب بناتی کہ مجھے کچھ کرنا ہی نہیں پڑا۔ میں جانتی تھی کہ میں تمہارے لیے کیا ہوں، تم مجھ سے کتنی محبت کرتے ہو۔ پھر میں نے اپنا وہ چال چلی جس سے تمہیں ہلاک کر رکھ دیا۔ تمہیں چھوڑ کر چلی گئی۔ تمہاری حالت دیکھ کر دادا جان بیمار رہنے لگے۔ ان کو تمہارے دکھ اور حالت کا بہت صدمہ پہنچا تھا کہ تم ان کی جان ہو جو تھی۔ پھر میں پرنسس بن کر تمہاری زندگی میں آئی، سکندر انکل کے بزنس کو نقصان پہنچانا شروع کر دیا۔ جب مجھے پتا چلا کہ دادا جان تمہاری شادی کرنے لگے ہیں تو آگے تمہاری شادی کو روکنے کے لیے پھر میں نے سب کے ساتھ بہت برا کیا رویہ رکھا، سب کو بہت ستایا، پر دادا جان کو جب ہاسپٹل میں بیڈ پر بیمار اور کمزور حالت میں دیکھا تو میں کمزور پڑ گئی۔ ان کو معاف کر دیا، سب کچھ بھلا دیا۔ میں ایسا کبھی نہ کرتی سب کے ساتھ جو میں نے کیا تھا، پر میں بھی کیا کرتی۔ میرے پاپا مجھے چھوڑ کر چلے گئے تھے، ان کی موت نے اور جدائی نے مجھے پاگل کر دیا تھا۔ میں دادا جان کو ان کی موت کا قصوروار سمجھتی تھی، حالانکہ وہ تو اللہ کی مرضی تھی۔ جب پاپا مجھے چھوڑ کر چلے گئے، ان میں دادا جان کا کوئی قصور نہیں تھا۔ ان کی موت کو بدلہ لینے کے لیے میں وہ سب کر بیٹھی جو مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ دیے بہتی آنکھوں کے ساتھ سب کچھ شاہ سے شیئر کر رہی تھی۔ شاہ نے اس کی آنسو صاف کی اور اسے اپنی باہوں میں لے لیا۔ جو ہوا بھول جاؤ دیا، پرانی باتوں کو یاد کرنے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ سب تمہیں بہت چاہتے ہیں، تم ہم سب کی جان ہو، ہم سب کے لیے خوش رہا کرو، اور میں ہوں نا، تمہیں اپنے ہر دکھ درد ہر بات مجھ سے شیئر کرو، کیا کرو، میں تمہاری ہر بات سنا کروں گا، تمہاری ہر بات مانا کروں گا۔ شاہ اس کی پشت اور سر سلاتے ہوئے نرمی اور محبت سے بول رہا تھا۔ دیے نے اس کے سینے میں سر چھپاتے ہی ہاں میں سر ہلایا۔ اچھا آپ مسکراؤ، پھر مجھے جانا بھی ہے، رات بہت ہو گئی ہے۔ شاہ اس سے الگ ہوا اور اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں بن لیا۔ دیا مسکرا رہی جس سے اس کے ڈمپل نمودار ہوئے۔ شاہ نے اس کے دونوں ڈمپل پر اپنے لبوں سے چھو لیے۔ تمہارے ڈمپل بہت پیارے ہیں، شاہ مسکرا رہا تھا، بلکہ تم خود بھی بہت خوبصورت ہو، اتنی خوبصورت کہ تمہیں ہاتھ لگاتے بھی ڈر لگتا ہے کہ کہیں ہاتھ لگانے سے میری نہ ہو جاؤ، پر میں تو ہاتھ لگاؤں گا، مجھے تو حق ہے تمہیں چھونے کا۔ شاہ آخر میں شوق ہوا، اب تم جاؤ، مجھے نیند آ رہی ہے۔ دیا اس کو پھیلتا دیکھ کر بولی، تم بہت پیاری لگ رہی ہو۔ دیا نے پیلے رنگ کا جوڑا پہنا ہوا تھا۔ آئی لو یو، شاہ نے محبت کا اظہار کیا۔ چلو جواب نہیں دو گی؟ شاہ آنکھوں میں امید لیے اسے دیکھ رہا تھا۔ کیا جواب دوں؟ دیا اسے تنگ کر رہی تھی، اس لیے اس طرح بولی، یہی کہ تم بھی مجھ سے محبت کرتی ہو۔ ابھی جواب نہیں دوں گی، پھر کبھی صحیح۔ دیا مسکراتے ہوئے اسے چھڑا رہی تھی۔ اوہ چلو نہ دو جواب، آئی لو یو کا۔ شاہ نے ٹھنڈا آہ بڑی، اچھا اب میں چلتا ہوں۔ شاہ مسکراتا ہوں وہاں سے چلے گیا۔ دیا بھی مسکرا دی۔ شادی بہت بہت مبارک ہو جانی اذلان۔ شاہ نے اس کا نرم و ملائم نازک سا مہندی سے سجا ہاتھ اپنے لبوں سے چھوا۔ تمہیں بھی بہت مبارک ہو۔ دی نے درد دل کے ساتھ آہستہ سے جواب دیا، بہت خوبصورت لگ رہی ہے میری دیا، میری جان، ہمیشہ کے لیے میری جو ہو گئی ہے۔ میں خوش نہیں ہوں گا تو کون خوش ہوگا؟ تم تو خوش ہو نا؟ شاہ اس کی خوبصورت سی جیل سی بیرونی آنکھوں میں دیکھ کر بولا، میں بہت خوش ہوں اذلان۔ اس نے کہتے ساتھ ہی اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ شاہ کو اس کی دعوت ٹوٹ کر پیار آیا تھا۔ اس نے اس کی دونوں آنکھیں باری باری اپنے لبوں سے چھو لی۔ دیا نے آنکھیں کھول کر اس کی طرف دیکھا تو اسے مسکراتے ہوئے اپنی طرف ہی دیکھتے پایا۔ آئی لو یو جان اذلان، شاہ لو دیتی لہجے میں بولا تھا۔ آئی لو یو ٹو، دیا مسکراتے ہوئے بولی۔ شاہ اس پر جگہ ایک شوق سی شرارت کر چکا تھا۔ دیا اپنا سانس بحال کرتے ہوئے اسے گھڑ رہی تھی، جبکہ شاہ اسے دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ اذلان اب اٹھو اور مجھے بھی جانے دو، سب ہمارا انتظار کر رہے ہیں، برا لگتا ہے اتنا وقت ہو گیا ہم ابھی تک کمرے سے ہی نہیں نکلے۔ نہ جانے دوں تو؟ شاہ نہ کرو، نہ جانے دو، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، میرا دل نہیں کر رہا۔ شاہ کو اتنا کہنا تھا کہ دیا نے اس کے بال اپنے دونوں ہاتھوں میں لے کر زوروں سے کھینچے۔ اف ظالم لڑکی، چھوڑو میرے بال۔ نہیں، پہلے مجھے چھوڑو پھر تمہارے بال چھوڑ دوں گی۔ شاہ نے اس کی پیشانی کو اپنے لبوں سے چھوتے ہوئے اسے اپنی گرفت سے آزاد کر دیا۔ دیا نے بھی اسی وقت اس کے بال چھوڑ دیے اور اٹھ کھڑی ہوئی اور واش روم میں گھس گئی۔ شاہ مسکراتے اسے جاتا ہوا دیکھتا رہا۔ کہاں جانے کی تیاری کر رہے ہو اذلان؟ شاہ جو ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑا اپنے بال سیٹ کر رہا تھا، دیا کے پوچھنے پر اس کی طرف مڑا۔ دوست کی طرف جا رہا ہوں۔ نہ جاؤ، اتنی رات ہو گئی ہے۔ دیا فوراً سے بولی، جانا ضروری ہے میں جان۔ شاہ نے اسے کمر سے پکڑ کر اپنے قریب کیا۔ دیا نے اپنا سر اس کے سینے پہ ٹکا دیا اور شاہ کا دوسرا ہاتھ کی انگلی میں اپنی انگلیاں ڈال کر اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ شاہ اور دیا کی شادی کو 2 ماہ ہو گئے تھے۔ وہ دونوں شہر میں زینت بیگم اور سکندر صاحب کے ساتھ رہتے تھے۔
दिया अपना बिजनेस संभालती थी, शाह अपने पापा का। हर वीकेंड पर वो सब हवेलीदार जी और सफिया बेगम से मिलने जाया करते थे। ओके मेरी जान, अल्लाह हाफिज, अब चलता हूँ, मुझे देर हो रही है। शाह ने दिया को अपने से अलग करते हुए कहा, नहीं जाओ। दिया ने इसे रोकने की कोशिश की, जाना जरूरी है ना, तो कभी भी ना जाता। मेरी जान तुम्हें छोड़कर। शाह ने इसकी पेशानी पर अपनी मोहब्बत की मेहर सबत की। दिया इसकी बार बार कुछ न बोली और अपना चेहरा झुका ले खड़ी थी। जाऊं मैं? शाह ने इसे पूछा। दिया ने हाथ में सर हिला दिया। वो नहीं चाहती थी कि शाह जाए इसे छोड़कर इस वक्त। शाह ने अपने हाथ दिए के हाथ से आजाद करवाया, जो वो छोड़ नहीं रही थी, और दिया अपना हाथ को देख रही जो कुछ देर पहले शाह के हाथ अंदाज। शाह चला गया और दिया अपना गला पकड़ती हुई बेड पर गिर गई। इसे सांस नहीं आ रही थी, वो लम्बे लम्बे सांस ले रही थी, पर इसे ऐसा लग रहा था जैसे इसके इर्द गिर्द ऑक्सीजन खत्म हो गई है। दूसरी तरफ शाह जब गाड़ी तक पहुंचा तो उसे याद आया कि वो चाबी तो रूम में ही भूल आया है। वो चाबी लेने के लिए जैसे ही रूम में आया तो दिया को अटक अटक कर सांस लेते हुए पाया। दिया की हालत देख शाह के हाथ पैर फूल गए। दिया मेरी जान क्या हुआ? शाह ने इसके पास बैठकर परेशानी से पूछा। दिया इसे क्या जरूरत थी, इसे तो सांस ही नहीं आ रहा था। शाह को देखते ही इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। शाह ने इसे मसनूई सांस दिया जिससे दिया का सांस बहाल हो गया। इसका सांस बहाल होते ही शाह ने इसे सीने से लगाया। शाह का दिल धक धक कर रहा था। वो सोच रहा था अगर वो वक्त पर ना आता तो क्या होता। ये सोचते ही शाह की आंखें भी नीम हो गई। कुछ देर बाद शाह ने इसे खुद से लग करते हुए इसका चेहरा अपने दोनों हाथ में थामते हुए अपने सामने किया और इसके आंसू साफ किए। क्या हुआ था आमिर जान, जो तुम्हें सांस नहीं आ रहा था? क्या तुम्हें ये मसला पहले से है? शाह ने इससे पूछा, जो नीम आंखों से शाह को ही देख रही थी। नहीं, मुझे ऐसा कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, पर जब तुम मुझे छोड़ के गए तो पता नहीं क्यों मेरा सांस रुकने लगा। ये कहते ही दिया के आंसू बहने लगे।